السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی محترم بائی حبیب سے بہت ہی پیارا سوال ہے آپ کا کہ قرآن مجید میں شیعاتین جمع کا سگا پرورل استعمال ہوا ہے تو شیطان تو ایک ہے قرآن مجید میں جہاں شیطانوں کا لفظ ہے وہ جمع کا ہے اور جہاں ابلیس کا ذکر آتا ہے وہ سنگولر آتا ہے ابلیس ایک شیطان ہے قرآن کی متعدد آیات ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسے مخاطب کر کے یا ابلیس کہا ہے یا ابلیس مام کان تس جو دلیما خلق تو کیا ابلیس تو نے میری بنائی ہوئے ہاتھ کے اس انسان کو تو نے سجدہ نہیں کیا تو کالا یا ابلیس وہ پھر جواب دیتا ہے کہ اے اللہ میں آنکھ سے پیدا کیا گیا ہوں خلق ہو من مناریوں خلق خلقنی من عنی مناریوں وہ خلق تو منتین خلق عنی مناری ہوں وہ من خلق تو نے مجھے آگ کے شعلے سے پیدا کیا اور اس آدم کو تو نے مٹی سے پیدا کیا مٹی پست ہے اور شعلہ اوپر ہے میں کیسے اس کو سجدہ کروں یہ تو فطرت کے خلاف ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا تو راندہ درگاہ ہے تو اس نے کہا اس کو پتہ تھا عالم بھی تھا بدبخت عابد بھی تھا عارف بھی تھا سمجھ بھی رکھتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو غصے کے وقت غصے میں اللہ تعالیٰ اپنے حکموں کو اپنے قانونوں کو نہیں توڑتا جبکہ انسان غصے میں بہت کچھ کر جاتا ہے تو اس نے اس غصے کے عالم میں بھی عرفانیت کا وہ جو دھارا پینا ہوا تھا اس نے فوراں کہا کہ مجھے اب تو مولد دے علاوم یوباسون کیا قیامت تک کے لیے کہ میں بھی اپنی فورس تیار کر سکوں لن و مجمعین لاقن اور ان کے میں گھات لگا کر ان کا پیچھا کر سکوں جیسے تو اپنی کائنات کو عرش پر استوا ہونے کے ساتھ تو نے اپنی مٹھی میں بند کیا ہوا ہے مجھے بھی اپنی مخلوق ایسی ادا کر جو میں اپنی مٹھی میں بند کر کے اس کو جہاں بھی ہاں ہانکوں وہیں پر وہ میرے ریموٹ کنٹرول پر عمل کرے اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور رسول اللہ کی حدیث سے یہ بات وعدیں ملتی ہے کہ اس شیطان ابلیس کو کہ جس کو ہم نے مولت دی صرف مولت نہیں دی بلکہ اس کو اپنی جیسی طاقت میں بھی ہم نے اس کو طاقت عطا کر دی صرف اس لیے کہ حق اور باطل کا فیصلہ قیامت کے دن ہو سکے اور جو میرے جاننے والے ہیں میرے ماننے والے ہیں میرے نبی کے حکموں پہ چلنے والے ہیں وہ کب, کبھی بھی قطن ان کی اس کی اطاعت نہیں کریں گے اور جو اس کے ماننے والے ہیں وہ شیطان کے کرندے ہوں گے شیطان تو ایک ہے مگر وہ بھی شیطان کے گے قرآن کہتے ہیں بہرحال ایک بہت لمبی تفصیل ہے بہت لمبی تشریح ہے بہت سی آیات ہیں ایک نہیں کئی آیات ہیں جن پر بڑے بڑے مسائل بھی ہیں فضائل بھی ہیں اور اس کے اوپر بڑی بڑی تحقیقات اور تکنیکی اور ٹیکنیکل اور دنیاوی امور میں جیسے وسوسہ ہے اور اس طرح جو ہے کہ تم اس کو وہ تمہیں دیکھ سکتا ہے لیکن تم اسے نہیں دیکھ سکتے یہ ایک میگنیٹک پاور ہے طاقت ہے کہ الشیطان یجری فی بدن بدنسانی کا مجرد دم یہ بھی حضور کی حدیث ہے کہ لوگوں انسان کے اندر ایک کرنٹ ہے جس کو بلڈ کہتے ہیں اور اس بلڈ اور اس کرنٹ کو پھر پاور اللہ کی روح چلاتی ہے یعنی دونوں چیزیں ضروری ہیں جس میں انسانی میں روح کا ہونا یہ کرنٹ ہے اللہ کی پاور ہے اللہ کا حکم ہے اور اس کے اندر جو بلڈ ہے <تصفح> وہ ایسے ہے جیسے کسی مشین کے اندر تیل پٹرول جو اس کو پھر چلاتا ہے تو سبحان اللہ اللہ تعالیٰ نے انسان کا پٹرول بلڈ رکھا ہے اور اس کی طاقت اور ایندھن اپنی قوت اور طاقت اور اپنا حکم رکھا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان فی بدن بدنسان کہ انسان کے جسم کے اندر یہ خون ایسے جیسے دوڑ رہا ہے ایسی ابلیس شیطان اور اس کی اولاد بھی تمہارے جسموں کے اندر پورے جسم میں حلول کرتی ہے چکر لگاتی ہے وسوسہ ڈالتی ہے اور وہ دماغ کو مسکن کرتی ہے دل اللہ کا معرفت کا مسکن ہے اور فوس و سل دماغ شیطان کا مسکن ہے جو شیطانی وسوسوں کا شکار ہو جاتا ہے پھر دل بھی اس کے تابع ہو جاتا ہے جو شیطانی وسوسوں کا شکار نہیں ہوتا ملخب الوسواص الخناس تو اللہ تعالیٰ اس کو فیسدور الناس میرے جنت الناس جو دلوں پر وسعت ڈال کر شیطانی عمل کرتے ہیں اس مومن کے دل کو وہ کنٹرول نہیں کر سکتے وہ شیطان اب رہا یہ کہ شیطان ایک ہے ابلیس ہے لیکن اس کے کارندے خرموں کی تعداد میں ہیں حدیث شریف میں آتا ہے بخاری کی حدیث ہے کہ شیطان بحیثیت جو ہے وہ اپنی اولاد بھی رکھتا ہے اور یہاں تک کہ اللہ نے اسے مکمل اختیار دیے ہے کہ جس طریقے سے بھی وہ اپنی فوج کو پیدا کرنا چاہے کر سکتا ہے حتیٰ کہ اللہ نے دنیا میں کوئی زیرو کوئی بندہ اس دنیا میں جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان بھی اس کے اوپر اپنی ایک شیطان جن کو جنات میں سے وہ اپنی جنات ایک جان کی اولاد ہے جس میں یہ بھی شیطان ابلیس جان کی اولاد میں سے ہے مگر اس جان کی اولاد میں یہ ابلیس ایسے ہے جیسا کہ آدم علیہ کی اولاد میں یاجوج ماجوج بھی ہے یافس بن نو کی اولاد میں سے جو جاجوج ماجوج آئے وہ بھی ہیں اور اسی طرح کنان بھی تھا جو کہ غرق ہوا اور اسی طرح جو ہے حام بھی ہے جو کہ یہ ہم پاکستانی ہندوستانی ہیں حامی ہیں اور سام بھی تھا جو کہ یہ سارے انگریز ہیں یورپ کے یہ سامی ہیں اور یاجوج ماجوج انسانوں کی تعداد سے دس گنا زیادہ ہے جو یافس بن نو کی اولاد میں سے تھی تو اب دیکھیں آدم تو ایک ہیں لیکن اولاد اس کی کہاں سے کہاں پہنچی اس میں یاجوج ماجود نے پوری دنیا کو پر قورمہ مچا دیا تھا جو کرنین نے ان کو بند کر دیا بہت لمبی تاریخ ہے تو اب یہاں ایک بات آپ کو جو آپ کے سوال کی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ شیطان ابلیس تو ایک ہے یہاں شیاطین کا ذکر کیوں ہے تو علامہ جوزی رحمت اللہ علیہ نے تاریخ جنات کے اندر اس کو لکھا ہے کہ جس میں انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ شیطان فائل بھی ہے مفعول بھی ہے وہ بیق وقت وہ اپنی ایک دائیں ران کو بائیں ران کے اوپر رکھتا ہے اور جتنی مخلوق جنات کی وہ پیدا کرنا چاہتا ہے وہ اپنی اولاد شتونگڑے پیدا کرتا ہے اور اسی طرح وہ شیاطین چلاتی ہیں اس لیے کہ وہ اس کی اولاد میں سے ہیں جان کی اولاد اور جنات ہیں جس میں اور بھی جنات ہیں کافی جنات ہیں جو سلیمان کی علیہ السلام کے ہاتھوں پر بھی مسخر تھے وغیرہ وغیرہ جو حضور کے پاس بھی آتے رہے لیکن شیطان ابلیس کی اپنی اولاد مخصوص شیاطین کلاتی ہے اس کو جنات نہیں کہتے یعنی جنات تو وہ ہیں جن کی اولاد میں سے ہیں لیکن ان کو شیاطین کہتے ہیں اس لیے شیاطین جو کہ ابلیس کی اولاد ہے وہ رمضان المبارک کے مہینے میں قید کر دی جاتی ہے باقی جنات عام جو ہیں وہ وہ بھی عبادت میں ہمارے ساتھ شریک ہوتے ہیں اگر مسلمان ہیں تو ہمارے ساتھ شریک ہوتے ہیں اگر کافیاں تو وہ باقی رہتے ہیں یہ سرکش جنات صرف ابلیس کی اولاد ہے جن کو اللہ تعالیٰ رمضان کے مہینے میں قید کر دیتے ہیں باقی جنات کھلے ہوتے ہیں کوئی ایسی بات نہیں ہے حدیث کو سمجھنے کے لیے بہت کچھ علم چاہیے نت سے حدیث کو سمجھنے کے لیے اس کی صحیح معنی میں وجہ تسمیہ کو پڑھنے کے لیے وقت کو اور حالات کو اور موقع محل کو حضور کی موقع محل کو بھی سامنے رکھنا چاہیے ہر ایک کا کام نہیں کہ حدیث کی تحدیث میں وہ تفسیر کرے اور قرآن کی تشریح کرے جب تک کہ رسول اللہ کے علوم کو صحابہ کے علم سے تابعین اور طبع تابعین کو کہا سے اس نے حاصل نہ کیا ہو آج کل کے ہمارے لیے نام دیہات سیکولروں کی تفسیر گر ہمارے لیے قابل حجت نہیں ہو سکتی کیونکہ اللہ نے منع فرما دیا ہے کہ جیسے رسول اللہ کی حدیث ہے کہ میرے اوپر منقاد علی متمدن فی الد و من النار وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنائے جو میری حدیث کو اپنی طرف سے من بنا کے پیش کرے اور ایسی ہر وہ شخص جو کہ قرآن کی تفسیر کو اپنی رائے سے پیش کرے قرآن و سنت کی روشنی میں نہ پیش کرے علماء و فکہ صلاح و و صحابہ و صحابیات و اور بیت کی ان کی تشریحات و حضور کے عمل و حضور کی سنت سے وہ پیش نہ کرے ایسے شخص کی تفسیر پھر رہے جب صحیح بھی کیوں نہ ہو بغل ہے وہ بھی اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنائے بہرحال یہ یہاں شیاطین سے مراد شیطان ابلیس کی اولاد ہے نبی کریم روف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان امام بخاری نے نقل کیا ہے کہ جب رسول اللہ نے یہ فرمایا کہ ہر انسان کے ساتھ اس کا ایک شیطان جن بھی ابلیس اس کی جوٹی لگا کر اس کو پیدا کرتا ہے یعنی وہ فائل بھی بنتا ہے مفہول بھی ہوتا ہے خود ہی وہ اپنی اندر سے ہی اپنی دائیں ٹانگ کو بائیں ٹانگ پر رکھ کر یعنی وہ جفتی کرتا ہے ہم بستی کرتا ہے اور اس سے پھر اولاد پیدا ہوتی ہے اور وہ فن فن کے کی تعداد میں وہ یہ جنات پیدا کر سکتا ہے اس کو یہ طاقت حاصل ہے یہ اللہ نے اس کو عطا کی ہے اس کی پوری فورس ہے جس پر اس کا گندہ گندے پانی کے اوپر تخت ہے اور وہ ایسا گندہ پانی ہے کہ جہاں تعفن ہے گیسز ہیں اور وہ ہو سکتا ہے کہ برمودہ ٹرائنگل کیوں نہ ہو بہرحال مختصر اس لیے وہاں پر کسی کی دستست نہیں ہے کیونکہ وہاں پر جانا بڑی بڑی ٹیکنالوجیز پھیل چکی ہیں تو معلوم یہی ہوتا ہے کہ وہی جگہ ہے اس کی کہ جس پہ اس کا تخت ہے کیونکہ اس کی حکومت اس وقت تک قائم رہے گی جب تک قیامت نہیں آئے گی اللہ کا تخت آسمانوں پر ہے وقان عرش علماء اور شیطان کا تخت گندے پانی گیسز پر ہے جو جو کہ سمندر کے اس گندے پانی پر جہاں تعفن ہے بو ہے اور گیسز ہیں بہرحال یہ بات صحیح ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں تحقیق کے درجے میں ہے تو اسی طرح نبی کریم رعف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ حدیث پڑھی کہ ہر انسان کے ساتھ چاہے مسلمان ہے یا وہ کافر ہے اس کے ساتھ ایک جن شیطان ڈیوٹی لگا دیتا ہے جو وہ پیدا کرتا ہے اور وہ پیدا ہوتا ہے تو حضور سے معاشہ نے پوچھا یا رسول اللہ کہ آپ کے ساتھ بھی ایسی ابلیس شیطان نے ڈیوٹی کے لیے جن پیدا کیا کہاں اس نے تو بہت ہی ٹرینڈ کر کے اس کے لیے میرے لیے پیدا کیا یہاں تک کہ اللہ نے میرے دبدبۂ نبوت اور روب نبوت سے اس کو مسلمان کر دیا یہ ایک بات بڑی ہی قابل غور ہے کہ اگر انسان اپنے عمل اور تقوی اور ایمان کی قوت کے ساتھ جیے گا تو یہ شیطان جو ابلیس کی طرف سے شیطان شیاطین کہلاتی ہیں یہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے جو جس کو ہم اپنی زبان میں ذات کہتی ہیں اور قرآن نے بھی کہا کہ مین الشیاطین یہ یہی وہ شیاطین ہیں جو ابلیس کی اولاد میں سے ہیں تو وہ آپ کی تقوی اور ورہ اور حیبت سے اگر مسلمان نہ بھی ہوں تو وہ مغلوب ہو جاتے ہیں اور آپ پر ان کا دستست یا کنٹرول پھر نہیں رہتا بلکہ زیادہ بے سننے میں تو یہی ہے کہ جیسے حضور کا وہ بھیجا ہوا اس پد وقت کی طرف سے وہ ابلیس شیطان کی اولاد کا جو اللہ کی طرف سے اس کو اختیار ہے جب وہ اس نے آ کر رسول اللہ کے ساتھ ڈیوٹی کرنا چاہی تو اللہ نے حضور کے روب نبوت سے اسے مسلمان کر دیا اور آخر تک وہ جھکا رہا یہی وہ ایک دلیل ہے کہ اگر ہم ایمان کو مضبوط رکھیں اعمال صالح کریں گناہوں سے بچیں حلال کھائیں حرام سے بچیں سود سے بچیں زنا سے بچیں شراب سے بچیں اور تہمت اور جوٹ اور غیبت اور بہتان اور بدگوئی اور بد اور اس کے علاوہ ذہن میں برے خیالات سے بھی اللہ کی پناہ چاہتے ہوئے شیطان اور دود کی شر سے قصص سے آؤز بلّہ الشیطان رجیم کو کم سے کم ایک تصویر روزانہ پڑھیں تو یقیناً اللہ شیطان کے اس شیاطین کے شرط سے جو ابلیس کی اولاد ہے شیاطین کراتی ہے اس سے ہمیں محفوظ رکھے گی تو یہ آپ کے سوال کا جواب بھی تھا اور تشریح اس لیے ضروری سمجھی کہ اس میں ہمیں کچھ شدبت بھی ہو کہ ہم ان سے بچیں گے کیسے اور یہ ہیں کون تو یہ شیاطین اس کی اولاد ہے یہ عام جنات نہیں ہیں یہ ابلیس کی ہی اولاد سے آئے ہوئے شاعری ہی ہوتے ہیں جو ہر انسان پر ڈیوٹی دیتے ہیں قبر تک ان کو لے جا کر چھوڑتے ہیں جب تک کہ قبر میں مردے کو دفن نہیں کر دیا جاتا اس وقت تک وہ اس سے شیطان کے اس میت پر جاری رہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آد اللہ, اللہ مجھے بھی اور آپ سب کو شیطان کے وسوسوں سے اور اس کی تمام کار فرمائیوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ و معمون رکھے واخر دعوانا داوانہ علی الحمد للہ ابی آپ کا بھائی مفتی ڈاکٹر امزاد اللہ محمود فرید